वजीर आईटी तारक रामाराव ने कहा है कि एनटीआर गार्डन्स में जल्द ही दस्तूर हिंद के मेमार डॉक्टर बी आर अम्बेडकर का 125 फीट ऊंचा मुजस्सिमा नस्ब किया जाएगा। उन्होंने खैरताबाद में इंदिरा नगर हाउसिंग कॉलोनी का इफ्तिताह किया। इस मौके पर मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए वजीर मौसूफ ने कहा कि हैदराबाद में गरीबों के लिए डबल बेडरूम मकानात की फराहमी की स्कीम के तहत फराहम किए जाने वाले मकानात में ये बेहतरीन मकानात हैं, क्योंकि इन मकानात की एक तरफ आईमैक्स है तो दूसरी तरफ सेक्रेटेरिएट की इमारत है। उन्होंने कहा कि गरीबों के लिए सराजी पर एक फंक्शन हॉल भी तामीर किया जाएगा। वजीर मौसूफ की जानिब से आज जिस इंदिरा नगर कॉलोनी का इफ्तिताह किया गया उसके 4 ब्लॉक्स में मकानात की 210 इकाइयाँ हैं। तेलंगाना में कोरोना की सूरत हाल पर रियासती हाईकोर्ट ने समाअत की। अदालत ने रियासत के तालीमी इदारों में इस माह की 20 तारीख तक शख्सी क्लासेस के साथ साथ ऑनलाइन क्लासेस जारी रखने की हिदायत दी। बेंच ने हिदायत दी कि हैदराबाद में मार्केट्स, बार्स, रेस्टोरेंट्स के करीब कोविड के कवायद पर अमल को यकीनी बनाने के इकदाम हुकूमत की जानिब से किए जाएं। अदालत ने समाअत के दौरान एक मरहले पर यह पूछा कि हुकूमत ये बताए कि कवायद की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ क्या कार्रवाई की जा रही है। अदालत ने हिदायत दी कि मेडारम जात्रा में कोविड के कवायद पर अमलावरी को यकीनी बनाया जाए। अदालत ने निशानदेही करते हुए कहा कि कोरोना की रोकथाम के लिए इकदाम की हुकूमत जिम्मेदार है। हाईकोर्ट ने इस मसले पर अंदरून 2 हफ्ते रिपोर्ट पेश करने की हिदायत दी और इस मामले की आइंदा समाअत 20 फरवरी तक मुलतवी कर दी। टीआरएस के रुकन असम्बली जीवन रेड्डी ने मरकजी बजट में दलितों के साथ नाइंसाफ़ी का इल्ज़ाम लगाया। उन्होंने असम्बली में टीआरएस एलपी दफ्तर में मीडिया से बात करते हुए कहा कि अगरचे कि तेलंगाना एक छोटी रियासत है, लेकिन रियासती हुकूमत दलितों के लिए 20,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा रकम खर्च कर रही है। उन्होंने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि मरकजी हुकूमत ने दलितों के लिए सालाना बजट में सिर्फ 12,000 करोड़ रुपए ही मुख्तस किए हैं। उन्होंने दावा किया कि वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने कई स्कीमात दलितों के लिए मुतारिफ की हैं। उनका मकसद दलितों को फ़ायदा पहुंचाना है। उन्होंने टीआरएस को अम्बेडकर मुखालिफ के तौर पर पेश करने बीजेपी की कोशिश पर तनकीद की। उन्होंने कहा कि कांग्रेस बीजेपी ने तवील अरसे तक मुल्क पर हुकूमत की, लेकिन दलितों के साथ इंसाफ नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला ने आइन में तब्दीली की बात करते हुए नई बात नहीं की है, क्योंकि अगर हुकूमत दलितों को कानूनी तौर पर फ़ायदा पहुंचाना चाहती है तो दस्तूर नया होना चाहिए। टीआरएस के रुकन कानून साज कौंसल कविता ने मुनाफे में चलने वाले एलआईसी इदारे को फ़रोख्त करने की तजवीज़ पर सवाल उठाया। उन्होंने इस सिलसिले में मरकजी वज़ीर फाइनेंस निर्मला सीतारमन से एक ट्वीट के जरिए पूछा कि एलआईसी जो मुनाफे में चल रहा है उसको फ़रोख्त करने की तजवीज़ का क्या जवाज़ है। सोशल मीडिया के अहम प्लेटफॉर्म पर सरगर्म कविता ने कहा कि एलआईसी को फ़रोख्त किया गया तो मुलाजमीन और रिजर्वेशन से महरूम होने वाले अफराद के ख़ानदानों का क्या होगा। तेलंगाना की हुक्मरान जमात टीआरएस की तलबा तंजीम टीआरएस वी के सदर श्रीनिवास यादव ने इल्ज़ाम लगाया कि मरकजी हुकूमत के बजट में तेलंगाना के शोबे तालीम के साथ साथ दीगर शोबेजात को फंड्स की मंजूरी में नाइंसाफ़ी की गई है। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि उस्मानिया यूनिवर्सिटी के तलबा ने इस मसले पर नाराज़गी का इजहार करते हुए कैंपस में वज़ीर आज़म मोदी का पुतला नजर आतिश करने की कोशिश की, ताहम पुलिस ने इस कोशिश को नाकाम बना दिया। उन्होंने कहा कि मरकज़ ने तेलंगाना के नए अजला में 9 विद्या स्कूल्स के क़याम के लिए फ़ंड्स मुख्तस नहीं किए हैं और जब से मरकज़ में बीजेपी बरसर इख्तिदार आई है तेलंगाना रियासत के साथ शदीद नाइंसाफ़ी की जा रही है। मरकज़ी हुकूमत को चाहिए कि वो अपना रवैया बदले और रियासत तेलंगाना को तालीम के मैदान में रकम मुख्तस करे। बीजेपी के रुकन असम्बली राजा सिंह ने इल्ज़ाम लगाया कि वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने दलितों से नाइंसाफ़ी की है। उन्होंने एक वीडियो बयान में कहा कि वज़ीर आला चंद्रशेखर राव हर जाविये से बीजेपी को निशाना बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में अवाम उनसे नाला हो चुके हैं और वो उन्हें हटाना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला कहते कुछ हैं और करते कुछ और हैं। उप्पल पुलिस स्टेशन के हुदूद में कल शब कशीदगी फैल गई, क्योंकि बीजेवाईएम के कारकुनों ने अपने साथियों को रिहा करने का मुतालबा करते हुए पुलिस स्टेशन के सामने धरना दिया। इन कारकुनों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था।
ریاستی وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی تارک راما راؤ کی کاروں کے قافلے میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش پر ان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ جلپلی بلدیہ کے نیو بابا نگر میں پولیس کی جانب سے عوام میں بیداری پیدا کی گئی۔ بالاپور کے انسپکٹر بھاسکر اور مجلس کے نمائندہ کارپوریٹر حاجی نواب نے مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کی۔ اس پروگرام کا مقصد نوجوانوں کو نشے سے دور رکھنا اور گانجے کی لت سے انہیں نکالنا ہے۔ اس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انسپکٹر نے عوام سے خواہش کی کہ وہ بچوں کی سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھیں۔ تلنگانہ کانگریس کے سینئر لیڈر پونالا لکشمیا نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ چندرشیکھر راؤ کی جانب سے دستور میں تبدیلی کی بات کرنا ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کی توہین ہے۔ انہوں نے فیس بک پوسٹ میں کہا کہ وزیر اعلیٰ نے آئین کے تحت حلف اٹھایا ہے اور وہ اب اسی کے خلاف بات کر رہے ہیں، جو عجیب بات ہے۔ دستور کو تبدیل کرنے سے متعلق وزیر اعلیٰ کا ریمارک شرمناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ دستور کو تبدیل کرنے کی بات کر رہے ہیں، حالانکہ چھوت چھات کا خاتمہ اسی آئین کی وجہ سے ممکن ہے۔ انہوں نے کہا کہ دستور میں ترمیم کی بات کرنے والے وزیر اعلیٰ نے کیا جی ایس ٹی اور نوٹوں کی منسوخی کے معاملے میں مرکزی حکومت کا ساتھ نہیں دیا؟ انہوں نے زور دیتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ کے حقوق کے حصول میں وزیر اعلیٰ ناکام ہو گئے ہیں۔ این ایس یو آئی کے کارکنوں نے ٹی آر ایس کے رکن اسمبلی منچی ریڈی کشن ریڈی کی کاروں کے قافلے کو روکنے کی کوشش کی اور انڈے و ٹماٹر پھینکے۔ ابراہیم پٹنم حلقے کے رکن اسمبلی منچی ریڈی کشن ریڈی کی کاروں کے قافلے کو روک کر ریاست میں بے روزگاری کے مسئلے پر این ایس یو آئی کے کارکنوں نے احتجاج کیا اور حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ این ایس یو آئی کے لیڈروں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے الزام لگایا کہ بے روزگاری کے مسئلے پر پرامن احتجاج کرنے والے این ایس یو آئی کے لیڈروں اور کارکنوں پر رکن اسمبلی کے حامیوں نے حملہ کیا۔ اس کے باوجود پولیس نے ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی۔ تلنگانہ حکومت نے سرکاری ملازمین اور اساتذہ کو آپسی رضامندی سے ایک ضلع سے دوسرے ضلع کو باہمی تبادلوں کی سہولت فراہم کی ہے۔ اس سلسلے میں سرکاری احکام جاری کر دیے گئے ہیں۔ احکامات کے مطابق آپسی رضامندی سے دونوں ملازمین ایک دوسرے کے مقام پر کام کرنے تیار ہیں تو انہیں 1 مارچ سے 15 مارچ کے اندر آئی ایف ایم ایس پورٹل میں تبادلے کے لیے درخواستیں داخل کرنے کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ حکومت نے آپسی رضامندی سے باہمی تبادلے کر لینے کے خواہش مند ملازمین کو ایک شرط رکھی ہے، جس کے مطابق دونوں ملازمین میں سے کسی ایک کو جی او 317 کے تحت پہلے سے تبادلے پر دوسرے مقام پر ڈیوٹی جوائن کرنا ہوگا اور ایک ہی زمرے میں کام کرنے والے ملازمین اور اساتذہ کو یہ سہولت فراہم کی گئی ہے۔ تلنگانہ میں کرونا کی صورتحال کے سلسلے میں ڈائریکٹر صحت عامہ ڈاکٹر سرینواس راؤ نے ریاستی ہائی کورٹ میں رپورٹ پیش کی ہے۔ انہوں نے اس رپورٹ میں نشاندہی کرتے ہوئے کہا کہ ریاست میں کرونا کے معاملات میں کمی ہو رہی ہے۔ ریاست میں مثبت شرح 3.40 ہے۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن حدود میں یہ شرح 4.64، میڈچل ملکاج گیری میں 3.76، نارائن پیٹ میں 8.88، کاماریڈی میں 8.32 مثبت شرح درج کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گدوال ضلع میں سب سے کم شرح 1.45% رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تاحال 99 لاکھ مکانات میں فیور سروے کا کام انجام دیا گیا ہے اور مختلف علامات پر 4.3 لاکھ افراد کو دواؤں کے کٹس فراہم کیے گئے ہیں۔ بچوں کے علاج کے لیے دواخانوں میں خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ ریاست میں روزانہ تقریباً 1 لاکھ افراد کے کورونا معائنے کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے اس رپورٹ میں کہا کہ میڈارم جاترا کے سلسلے میں حکومت قواعد پر عمل کرے گی۔ کورونا کے معائنوں، طبی کیمپس، ایمبولینس گاڑیوں کو تیار رکھا گیا ہے۔ اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ طلبہ کا تعلیمی سال ضائع نہ ہونے پائے۔ چار مینار بس اسٹینڈ میں ایک شخص کی بائیک کے پٹرول کی چوری کا واقعہ پیش آیا۔ قبل ازیں بھی اس طرح کے واقعات کا پتہ چلا تھا۔ اس شخص نے بتایا کہ انہوں نے چار مینار بس اسٹینڈ میں کام کے سلسلے میں اپنی بائیک کو پارکنگ کے لیے لگایا تھا، تاہم جب وہ واپس ہوئے تو انہیں یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ ان کی بائیک کا سارا پٹرول چوری کر لیا گیا اور بائیک کی نلی کھلی پڑی ہے۔ اس شخص نے کہا کہ اس واقعے کے لیے کون ذمہ دار ہے۔ انہوں نے اس واقعے کے مستقل حل کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا۔ سرور نگر پولیس اسٹیشن کے حدود کے سائی نگر میں ساہوکار کے مکان کے سامنے متاثرین نے دھرنا دیا۔
اس موقع پر ان متاثرین نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے الزام لگایا کہ ان سے بڑے پیمانے پر دھوکہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ قرض کی رقم کی واپسی کے باوجود ان کے مکانات اور اثاثاجات کے دستاویزات ساہوکار کی جانب سے واپس نہیں کیے گئے ہیں، جو افسوس کی بات ہے۔ تلنگانہ پرجلا پارٹی کے صدر مرلی دھر گپتا نے کہا ہے کہ مرکزی بجٹ غریبوں کے لیے فائدہ مند نہیں ہے، اس سے ان کی زندگیوں میں کوئی تبدیلیاں نہیں آئیں گی۔ انہوں نے مرکزی وزیر فینانس نرملا سیتارمن کی جانب سے پیش کردہ بجٹ پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ بجٹ کسانوں کے تعلق سے خاموش ہے۔ صحت اور تعلیم کے شعبے پر بھی اس بجٹ میں مناسب طور پر رقمی الاٹمنٹ نہیں کیا گیا ہے۔